मुबारक महीने का पहला महीना है और इसके साथ साथ जनवरी 2025 का साल उसका भी पहला जुम्मा है। एक तो साल जो शमसी एतबार से शुरू हुआ, उस एतबार से हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ये दुआ कर लें कि या अल्लाह, ये 2025 का साल हमारे लिए, पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए, सब के लिए, पूरी इंसानियत के लिए, पूरी दुनिया के लिए बाइस रहमत और बाइस बरकत बना दे। और जो दुआ हम ख़ास तौर पर इस्लामी साल के आगाज़ में पढ़ते हैं, वो असल में वो दुआ हर महीने की इब्तिदा पर भी पढ़नी चाहिए। तो ये रजब की भी इब्तिदा है, साल की भी इब्तिदा है। तो अगर हम ये दुआ साल की इब्तिदा की इस वक्त पढ़ लें और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ मांग लें, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत में कोई इंशाअल्लाह कमी नहीं है। और पूरी उम्मीद है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस दुआ को भी इस साल के लिए हमारे लिए बाइस रहमत, बाइस बरकत बना देंगे। और वो दुआ एक तो हम सब ये पढ़ लें, अल्लाहुम्मा अदखिलहु अलैना बिल अम्न वल ईमान व सलामती वल इस्लाम व रिजवानी मिनर रहमान व जिवारिम मिनश शैतान। कि अल्लाह इस दुआ की बरकत से, जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी इब्तिदा पर, महीनों की इब्तिदा पर, सालों की इब्तिदा पर बतलाई, तो उस वक्त हम ये दुआ पढ़ लें। और साथ साथ रजब का जो महीना है, इस महीने में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक मामूल था कि रजब का चांद देखकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दुआ मांगा करते थे। और वो दुआ भी हम उससे भी इब्तिदा कर लें, और वो दुआ है अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजब व शाबान व बल्लिगना इला रमजान। हम सब मिलकर पढ़ लें, अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजब व शाबान व बल्लिगना इला रमजान। कि अल्लाह मुझे रजब शबान की तमाम बरकतें अता फरमा दे, और या अल्लाह मेरी जिंदगी को इतनी मोहलत दे दे कि मैं रमजान का मुबारक महीना पालूं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रजब का चांद देखकर और ये दुआ फरमा लिया करते थे। और एक हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रजब को तमाम महीनों पर ऐसी फजीलत हासिल है कि जैसे अल्लाह के कुरान को सारे आसमानी किताबों पर फजीलत हासिल है। उसके बाद फरमाते कि शैबान को तमाम महीनों पर ऐसी फजीलत हासिल है कि जैसे मुझे तमाम नबियों पर। और रमजान के मुतालिक फरमाते कि रमजानुल मुबारक को तमाम महीनों पर ऐसी फजीलत हासिल है कि जैसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को अपनी सारी मखलूक पर। तो रजब का महीना कुरान की तरफ मंसूब किया, और शैबान का महीना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तरफ मंसूब किया। और रमजान का मुबारक महीना वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के खास साथ मंसूब किया, उनके साथ खास किया। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन तीनों माह में रजब से उसकी तैयारी की, जो रमजान का मुबारक महीना आने वाला है, हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी अभी से तैयारी करने की तौफीक अता फरमाए। और गोया ये समझ लें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान की खुशबू रजब से सूंघ लिया करते थे और रजब से दुआ फरमाया करते थे। अभी रमजान आया नहीं, ये बिल्कुल इस तरह समझ लें कि जिस तरह अभी सूरज तुलू नहीं होता, हम फजर की नमाज पढ़ने के लिए जब आते हैं तो जब मस्जिद से निकलते हैं तो रोशनी हो चुकी होती है, लेकिन अभी सूरज का दूर दूर तक नामो निशान नहीं होता। सूरज की रोशनी, सूरज की किरणें बाद में हमें नजर आती हैं। तो अभी रमजान का सूरज नमूदार होने में 2 महीने बाकी हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान की खुशबू पाकर पहले से दुआ फरमाया करते थे कि अल्लाह मुझे रजब शैबान की तमाम बरकतें अता फरमा दे, और या अल्लाह मेरी जिंदगी को इतनी मोहलत दे दे
کہ میں رمضان کا مبارک مہینہ پا کر اس سے فائدہ اٹھا لوں، اس کی نعمتوں کو حاصل کر لوں. اور کہتے ہیں اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا الی رمضان. جس نے شروع میں دعا نہیں پڑھی وہ اب پڑھ لے، پورے رجب کے کسی مہینے کے اندر یہ دعا پڑھ لے، انشاءاللہ اللہ رب العزت اس کو ان تمام مہینوں کی خیر و برکت عطا فرما دیں گے. اس کے ساتھ ساتھ ایک بات اور عرض کرتا چلوں کہ یہ جو دعا پڑھی سال کی ابتدا کی، اللہم ادخل علینا بالامن والایمان، اے اللہ یہ جو داخل ہو رہا ہے اس کو امن اور سلامتی والا بنا دے، بالامن والایمان والسلامتی والاسلام، سلامتی ہی سلامتی والا بنا دے، ورضوان من الرحمن، اور اللہ رب العزت کو راضی کرنے والا بنا دے، خوشنودی کہ خوش ہو جائے اللہ، وجوار من الشیطان، اور شیطان سے بچنے والا یہ سال ہمارے لیے بنا دے، رحمان راضی ہو جائے اور شیطان دور ہو جائے اور امن اور سلامتی قائم ہو جائے. آج پوری دنیا کو اس چیز کی ضرورت ہے. کتنی کامل دعا. اب بعض مرتبہ ذہن میں یہ آتا ہے کہ ہمارا سال تو محرم سے شروع ہوتا ہے، تو یہ سال کے وقت یہ دعا تو یاد رکھیے گا، یہ دعا بڑی وسیع ہے. اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو روایت ہے وہ اصل روایت یہ ہے کہ ہر مہینے کے آغاز پر اللہ کے نبی یہ دعا پڑھا کرتے تھے. تو یہ صرف سال کے لیے مخصوص نہیں، ایک تو ہر مہینے اس دعا کا اہتمام کیا جائے، وہ شمسی مہینہ ہو یا قمری مہینہ، تو خاص طور پر کیونکہ اسلامی ہے ہمارا، تاکہ اللہ رب العزت اس دعا کی برکت سے پورا مہینہ اور پورا سال ہماری حفاظت فرمائے اور اپنے راضی کرنے والے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بات ذہن میں رکھیں جو علمی طور پر آپ حضرات کی خدمت میں عرض کر دوں، جو خطبے میں نے آیت پڑھی کہ والشمس تجری لمستقر لہا، کہ اللہ رب العزت اس سورج کو چلاتے ہیں ایک خاص ترتیب سے، لمستقر لہا، ایک خاص ترتیب سے، ذالک تقدیر العزیز العلیم، اور یہ اللہ کی بہت بڑی تقدیر، بہت بڑی ترتیب ہے. اور یہ سورج کا چلنا، سورج کا نظام، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ نے ایک جگہ اور فرمایا الشمس والقمر بحسبان، کہ سورج اور چاند دونوں کو ہم اپنے حساب کتاب سے چلاتے ہیں. آگے فرمایا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، کہ تم اللہ کی کن کن نعمتوں کو ٹھکراؤ گے، جھٹلاؤ گے اور انکار کرو گے. اگر سورج نہ نکلے تو ہماری فصل نہ ہوگی، اگر چاند نہ نکلے تو اس میں مٹھاس پیدا نہ ہو. تو اللہ نے سورج میں اپنی ایک تاثیر رکھی اور چاند کی کرنوں میں اپنی ایک تاثیر رکھی. اور میرے دوستوں، یہ جو کائنات کا نظام، یہ جو اللہ نے دونوں چیزیں فرمائی، اور ایک جگہ اللہ نے فرمایا کہ میں نے 12 مہینوں میں ترتیب دیا زمانے کو. یہ 12 مہینے یہ اللہ نے اپنی طرف منسوب کیا کہ یہ اللہ نے ترتیب دی، یہ اللہ نے ترتیب دی. یہ 12 مہینے کیسے بنے جو ہم حساب کتاب لگاتے ہیں، بے شک وہ شمسی ہوں یا قمری ہوں، ہیں تو 12. تو حساب کتاب کے لیے اللہ رب العزت نے یہ ترتیب رکھی، اور پھر ان 12 مہینوں کے نام اپنے اپنے بنتے گئے. کسی نے بھادو ساون رکھ دیا، کسی نے جنوری فروری رکھ دیا، اور مسلمانوں نے الحمدللہ محرم سفر رکھ دیا، اور باقی اور قوموں کے بھی اپنے اپنے نام ہیں. ہندو مت کے اپنے نام ہیں، بدھ مت کے اپنے نام ہیں، لیکن ہیں 12. وہ 12 کے ارد گرد گھومتے ہیں، اور ان چیزوں کا تعلق سورج کے ساتھ یا چاند کے ساتھ. بعض علاقے ایسے کہ جس میں 6 مہینے 8 مہینے رات ہوتی ہی نہیں، انٹارکٹیکا کا رات نہیں ہوتی، 8 مہینے دن رہتا ہے. بعض جگہ ایسی کہ جہاں پر پورا سال رات نہیں ہوتی،
बस सूरज इस तरह जाता है, यूं करके इधर खत्म होता है और साथ ही निकल रहा होता है। अल्लाह ने दुनिया में ऐसी जगह भी बनाई कि वहां पर रात होती ही नहीं। वहां पर आप हिसाब किताब किसके जरिए? चांद के जरिए। अशम्स वल कमर बिहुस्बान, कि ये सूरज और चांद मैंने हिसाब किताब के लिए पैदा किए। फबी अय्यालाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। अब वहां पर लोग, जहां पर दिन खत्म ही नहीं होता, वहां पर अजीब बात यह है कि लोग हिसाब किताब रखते हैं चांद से, क्योंकि चांद निकला रहता है, वहां पर चांद नजर आ रहा होता है। अब चांद को घटने से हिसाब लगाते हैं, अच्छा जी अब ये दिन घट रहे हैं, बढ़ने से अच्छा ये बढ़ना शुरू हो गए, ठीक है जी, चांद पूरा हो गया, अब ये घटना शुरू हो गया, अब ये छोटा रह गया, अच्छा जी महीना। तो वहां पर इस हिसाब किताब के मुताबिक सारा निजाम चलता है। बहरहाल ये अल्लाह की सारी नेमतें हैं और उन नेमतों पर अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ करना कि या अल्लाह ये जो नेमतें आप हम पर नाजिल फरमाते हैं, अल्लाहुम्मा अदखिल अलैना बिल अम्नि वल ईमान व सलामत वल इस्लाम। और फिर इसके साथ साथ कितनी चीजें कायनात में ऐसी हैं जो अल्लाह फरमाना फबी अय्यालाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। एक बात ज़हन में आ गई, अर्ज करता चलूं, ये जो लोहा है, लोहा, ये कुछ दिन पहले बात अर्ज की थी मैंने, नहीं की मेरा ख्याल। ये जो लोहा है ये कहां से निकलता है? किसी के इल्म में तो होगा, लोहा कहां से निकलता है जी? जी पहाड़ों से निकलता है ना। और ये एक पत्थर होते हैं काले रंग के, वो निकलते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर उनको एक खाम माल में, बाल मरतबा आपने ट्रकों में देखा होगा, लंबे लंबे भारी जो है ना वो पाइप काले रंग के वो जा रहे होते हैं। वो खाम एक उस शेप में उस पत्थर को पिघलाकर उसमें से मिट्टी अलग करके और फिर उसको एक शेप दी जाती है। फिर मजीद वो कारखाने में जाता है, फिर उसको एक रिफाइन करके सरिया बनाया जाता है, जिसको हम अपनी बिल्डिंगों में इस्तेमाल करते हैं, ठीक है जी। अच्छा, अब ये अल्लाह की कुदरत देखिए जरा। अब ये तो पत्थर तो हमने निकाल लिया, जो साइंस सब्जेक्ट के स्टूडेंट हैं वो शायद इस चीज को और ज्यादा उनके इल्म में इजाफा हो। अब ये लोहा बनता कैसे है जमीन पर? हमने तो निकाल लिया, लोहा बनता कैसे है? सवाल, लोहा बनता कैसे? आप जरा तवज्जो से सुने। लोहा बनने के लिए एक खास डिग्री का टेम्परेचर चाहिए, जिसके बाद वो लोहे का पत्थर बनता है, टुकड़ा बनता है पत्थर लोहे का, जिसको फिर मुख्तलिफ मराइल से गुजार कर हम सरिया बनाते हैं, या फिर उसमें गाड़ी का जनाब फ्रेम बना लेते हैं, फिर वो प्लेटें बना लेते हैं हम, फिर वो टीन की चादरें बना लेते हैं, फिर मोटा टीन बना लेते हैं, उसकी गाड़ियां बनती हैं, मोटरसाइकिलें बनती हैं, फिर जहाज तक हमने लोहे का बनाकर हवा में उड़ा दिया। लोहा, इस लोहे के ऊपर अल्लाह ने एक सूरत नाजिल फरमाई है, उसका नाम है सूरतुल हदीद। हदीद कहते हैं लोहे को, अल्लाह ने सूरत का नाम ही रख दिया लोहा। अब लोहा बनता कैसे? ये तो पत्थर हो गया, ये बना कैसे? इसके लिए खास डिग्री का टेम्परेचर चाहिए। हमें जब बहुत उरूज की गर्मी लाहौर पे पड़ती है तो कहां तक पारा पहुंचता है? तकरीबन 48-49, और 50 से ऊपर चला जाए ना मुल्कों में, तो वहां पर कहते हैं क्या अब इंसानी जान को खतरा है, आप बाहर ना निकले, डायरेक्ट सूरज में ना आए। 50 से टेम्परेचर 52, 53 से तजावुज करेगा और 55 तक पहुंचेगा, तो जो भी चीज सूरज के नीचे खास वक्त तक रहेगी वो पिघलना शुरू हो जाएगी। उन मुल्कों में गाड़ियां पिघल जाती हैं, टायर पिघल जाते हैं, आपने वीडियो वगैरह देखी होंगी। और ये जो खाना पकाते हैं ना, मंडा फ्राई करते हैं, खाना पकाते हैं, ये हम पकाते हैं 100-110 डिग्री पर खाना पक जाता है, कुक हो जाता है। 100-110 डिग्री पर हमारा खाना पकता है। ये जो सूरज है ना, सूरज, इसकी जो ऊपर की तह है, हम खाना कितने डिग्री पर पकाते हैं? 100-110 डिग्री पर। ये जो सूरज की ऊपर की तह है, इसकी गर्मी है 16,000 डिग्री। और सूरज की जो गहराई है
اس کی گرمی ہے 1.5 کروڑ ڈگری، اور لوہا اس میں بھی تیار نہیں ہو سکتا۔ ایک اور سیارہ ہے جو سورج سے بھی زیادہ گرم ہے، اس کی گرمی آج تک ماپی نہیں گئی۔ یہ عبد الرحمان بھائی یہ چلا رہے تھے ہیٹر، میں نے کہا اس کو دور رکھو، فاصلے پہ رکھو ورنہ ابھی کان گرم ہو جائیں گے میرے۔ اس کی ڈگری، وہ جو سیارہ اس تک قریب ابھی تک سائنسدان، وہ سورج سے بھی زیادہ گرم، سورج 1.5 کروڑ ڈگری، وہ اس سے بھی زیادہ گرم۔ اس سیارے کے اندر لوہا تیار ہوتا ہے، اور وہ لوہا تب تیار ہوتا ہے کہ جب وہ سیارہ ایک خاص اپنی مدت پوری کر کے وہ جب ختم ہونے لگتا ہے تو اس کی گرمی ایک ریئیکٹ کرتی ہے، اس کی گرمی اور بڑھ جاتی ہے، اور جب بڑھنے کے بعد اس میں ٹوٹ پھوٹ ہوتی ہے اور پھر وہ سوکھتا ہے، اور اس کے بعد جب وہ سوکھ کر ایک شیپ اختیار کرتا ہے تو اس کو کہتے ہیں حدید۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ تو سارا کام ہوا ادھر، تو زمین پر لوہا کیسے بنا؟ ہماری زمین تو اتنی گرمی افورڈ کر ہی نہیں سکتی، تو پھر لوہا کیسے بنا؟ سورج اگر قریب آ جائے گا 55 کے بعد تو چیزیں پگھلنا شروع ہو جائیں گی۔ اس مرتبہ جو فرانس میں اور ملکوں کے اندر جہاں پہ زیادہ گرمی نہیں پڑتی، جب وہاں پر ٹمپریچر 40 سے اوپر گیا ہے تو ان کے جو لوہے کے پل تھے نا، اس پر انہوں نے سلور کی وہ ریفلیکشن کی وہ تہیں چڑھائیں تاکہ سورج کی جو تپش ہے نا وہ ریفلیکٹ ہو جائے، ورنہ یہ اس کے بعد لوہے کے جو پل ہیں وہ پگھلنا شروع ہو جائیں گے، کیونکہ انہوں نے لوہے کو ترتیب دے کر بنایا کہ یہ اس سے زیادہ جو ہے نا یہاں پر ہماری یہاں گرمی پڑتی ہی نہیں ہے، ٹمپریچر 45 سے اوپر جاتا نہیں ہے، تو یہاں تک ہم تو آپ نے دیکھا ہو کہ انہیں چیزیں لپیٹی وہاں پر، عمارتوں کے اوپر ان کو چیزیں ڈالنی پڑی، ورنہ یہ عمارتیں جو ہے نا اب یہ ان کی چیزیں جو ہے نا باہر کے جو شیشے ہیں وہ اس ٹمپریچر کے مطابق وہاں کے مطابق بنے تھے تو وہ خراب ہو جائیں گے۔ لوہا کیسے بنا؟ زمین پر اتنی گرمی برداشت ہو نہیں سکتی، اور لوہے کے لیے کئی کروڑ ڈگری ٹمپریچر چاہیے، یہ کیسے بنا؟ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اللہ نے فرمایا کہ لوہے کو میں نے زمین پر اتارا ہے۔ سورۃ الحدید پوری سورت نازل فرمائی کہ لوہا میں نے زمین پر اتارا۔ اللہ اکبر۔ اور آج انسان اس پر عمارتیں بنا رہا ہے، پلازے بنا رہا ہے، جہاز بنا رہا ہے، اور اس کا اتنا سا بھی تعلق انسان کے بنانے کے ساتھ نہیں ہے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تم اللہ کی کن کن نعمتوں کا انکار کرو گے، کن کن چیزوں کو جھٹلاؤ گے؟ تو میرے دوستوں بات نکلی تھی یہاں سے کہ وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍّ لَهَا، اور بات نکلی تھی یہاں سے الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ بِحُسْبَانٍ، اور بات یہاں سے شروع ہوئی تھی کہ یہ سال کی ابتدا ہے تو اس پر ہم یہ دعا مانگا کریں کہ اللہ امن سلامتی اور یہ سب چیزیں، کیونکہ یہ اللہ کی نعمت ہے۔ اور ساتھ آج کا جو ہمارا موضوع تھا اور وہ یہ موضوع تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب رجب کا مہینہ شروع ہوتا تو دعا فرماتے اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا الی رمضان، کہ اللہ مجھے رجب شعبان کی تمام برکتیں عطا فرما دے، اور یا اللہ مجھے اتنی زندگی عطا فرما کہ میں رمضان کا مبارک مہینہ پالوں۔ سب کہہ دیں آمین۔ اللہ رب العزت اللہ کے نبی کی اس دعا کو ہمارے حق میں قبول فرما لے۔ اور جب اللہ کے نبی یہ چاند دیکھتے رجب کا تو فرمایا 3 کام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رجب میں شروع فرما دیتے۔ تو میرے دوستوں رجب کا مہینہ جب شروع ہو تو ہمارے لیے پیغام ہے کہ 3 کام جو اللہ کے نبی اپنے معمول سے ہٹ کر کرتے، ہم بھی وہ 3 کام اپنی روٹین سے زیادہ اپنے معمولات میں اگر شامل نہیں ہے تو اپنے معمولات میں شامل کر لیں۔ پہلی چیز یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العزت سے دعا کرنے میں اضافہ فرما دیا کرتے، آپ زیادہ دعا کرتے اور گڑ گڑا کر دعا کرتے،
اور دوسرا ذکر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اضافہ فرما دیا کرتے، اور تیسرا صدقہ خیرات کرنے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اضافہ فرما دیا کرتے۔ تو 3 کام اللہ کے نبی کرتے، ہمارے لیے بھی ان 3 کاموں کا پیغام ہے۔ نمبر 1 اللہ کا ذکر زیادہ کرنا شروع کر دیں۔ نمبر 2 اللہ کے سامنے رو رو کر دعائیں کرنا، اپنے گناہوں کی معافی مانگنا، اپنی حاجات کو مانگنا ہم شروع کر دیں۔ اور تیسرا اللہ کے راستے میں صدقہ خیرات کرنے میں اضافہ کرنا شروع کر دیں۔ یہ 3 کام رجب سے اللہ کے نبی کرتے، ہم بھی شروع کر دیں۔ اس میں سے ایک کام کہ دعا کرنا، دعا کرنا۔ آج میرے دوستوں، دعا کرنا جس کو اللہ کے نبی نے فرمایا الدعاء مخ العبادہ، کہ دعا عبادت کا مغز ہے۔ آج ہمارے معمول اور ترتیب اور زندگی کی افراتفری، اس میں اللہ کے سامنے اس طرح ہاتھ اٹھانا، اس کا وقت ہمارے پاس ختم ہو گیا۔ اللہ سے مانگنا، اور مانگنے کے 2 طریقے، ایک ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنا، اور دوسرا چلتے پھرتے دعاؤں کا اہتمام کرنا، اس میں خود بخود عبادت آ جاتی ہے۔ اور آج کی گفتگو کے میرے 2 پیغام، ایک کہ ہم جستجو کریں کہ ہر موقع کی دعا ہم یاد کرنا شروع کر دیں، ہر ساتھی یہ دعا کر لیں۔ مسجد میں داخل ہونے کی دعا، اللہم افتح لی ابواب رحمتک، مسجد سے نکلنے کی دعا یاد کر لیں، گھر میں داخل ہونے کی دعا ہم یاد کر لیں، کھانا کھانے سے پہلے کی دعا یاد کر لیں۔ ایک ایک کر کے دعا معمول بنا لے، اپنا اور اپنے بچوں کا معمول بنا لے کہ یہ دعا یاد ہونی چاہیے۔ اور جو والدین یہاں پر وہ بیٹھے ہوئے کہ جو اپنے بچوں کو اسکول یا مدرسے چھوڑنے جاتے ہیں، ان کو میں ایک طریقہ بتا دوں، اپنا ذاتی تجربہ بتا دوں۔ میں نے اپنے بچوں کو زیادہ تر دعا وہ جب اسکول چھوڑنے کے لیے جاتا تھا اس دوران یاد کروائی۔ 15-20 منٹ کی ٹریول، بچوں کا بیٹا یہ دعا یاد کرو، 1 ہفتے میں ایک دعا یاد ہوگی۔ جو دعا سنا دے گا اس کو ایک برگر ملے گا، تو ہدیہ بھی ہو گیا، دعا بھی یاد ہو گئی۔ اچھا بیٹا اب فلاں دعا یاد کروا لو۔ موٹر سائیکل پہ جا رہے ہیں، آپ گاڑی پہ جا رہے ہیں، اس وقت کا وہ جو وقت ہے بچوں کو دعائیں یاد کروائیں۔ اگر وہ وقت نہیں تو اپنا ایک وقت مخصوص کرے، اپنے گھر والوں کی ڈیوٹی لگائیں۔ نیٹ پر آج ہر چیز موجود ہے، دعاؤں کی کتابیں موجود ہے کہ ہم نے ہر موقع کی دعا یاد کرنی، اس کا پرنٹ نکال کر لگا دے واش روم کے آگے، گھر کے آگے، شیشے کے اوپر۔ اور ایک اپنی نظر پتہ کب لگتی ہے؟ جب ہم شیشے کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں، کیونکہ شیشہ دیکھنے کی دعا کیا ہے؟ جب آئینے میں اپنی شکل دیکھیں تو دعا پڑھیں اللہم کما انت حسنت خلقی فحسن خلقی، اے اللہ کما انت حسنت خلقی، اے اللہ جیسے تو نے میرے چہرے کو حسین بنایا ہے، میرے اخلاق کو بھی اسی طرح اچھا بنا دے۔ اور ہر بندے کو اپنا چہرہ پسند ضرور ہوتا ہے۔ جب وہ شیشے کے سامنے کھڑا ہو کر بال بنا رہا ہوتا ہے نا، تو وہ دیکھ رہا ہوتا ہے ہر زاویے سے اپنے آپ کو، وہ اپنے آپ کو اچھا سمجھ رہا ہوتا ہے۔ تو دعا، تو بھی آج کی ایک پیغام یہ ہے کہ ہر موقع کی دعا یاد کرنا شروع کر دے۔ ہر بڑا ہر چھوٹا ہر بندہ دعا یاد کرنا شروع کر دے۔ اپنی طبیعت میں اپنے اندر یہ عادت ڈالیں، جو انشاءاللہ سب اہتمام کریں گے نا جس کا، انشاءاللہ پوچھتے رہیں، علماء سے پوچھتے رہیں، اپنی ایک ڈائری بنا لیں۔ یہ سب سے بڑی عبادت۔ آج ہم بیت الخلاء میں داخل ہو رہے ہیں، ہمیں پتہ نہیں وہاں پر جنات ہیں، ہمارے بچوں کو لگ جائیں گے۔ اور دعا اللہ نے کیا فرمائی؟ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، کہ خبیث اخبث
खबाइस, बड़े बड़े जो गंदी मखलूक है, अल्लाह उससे बचा ले हम। और ये मखलूक जो गंदी शैतानी मखलूक है, उसकी एक जगह बैतुल खला, जहां पर गिलाजत होगी वहां पर वो उसकी खुराक है, वो उसकी खुशबू है, उसके लिए बेहतरीन चीज है कि वो बदबू पर जाती है और वहां पर मौजूद होती है। और जब हम ये दुआ पढ़ लेंगे, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका, कि अल्लाह मैं पनाह मांगता हूं इन बड़ी खबीस चीजों से, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत दुआ पढ़ने वाले की, उसके बच्चों की, उसकी खवातीन की हिफाजत फरमाएंगे। और अगर वो दुआ नहीं पढ़ेगा तो क्या होगा, फिर वो उसकी वो जो बुरी चीजें हैं, शैतान चीजें हैं, वो उसके जिस्म के हर हिस्से के साथ चिमटेंगी, खेलेंगी और फिर उसके साथ रहना शुरू कर देंगी, अपना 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 घर उसके जिस्म में बना लेंगी। और आप जरा गौर करें कि हर हर मकाम पर अल्लाह ने ये दुआ का तरीका अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया। तो एक तो पैगाम यह है कि हर मौके की दुआ, बाजार में दाखिल होने की दुआ और बैतुल खला की दुआ, घर में दाखिल होने की दुआ, घर से निकलने की दुआ, खाना खाने से पहले की दुआ, खाना खाने के बाद की दुआ, दूध पीने से पहले की दुआ, फल खाने की दुआ, ये सारी दुआएं आपको और मुझे और मेरे बच्चों को याद होनी चाहिए इंशाअल्लाह। दूसरा आज का पैगाम कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दुआ में इजाफा फरमाते इस रजब के महीने में, तो हम भी अपनी दुआओं में इजाफा करें। आज अफरा तफरी में हाथ उठाने का वक्त हम भूल गए कि हमने दुआ के लिए हाथ उठा लिया, और एक ले देकर एक जुम्बे का दिन होता है कि जिसमें खास एहतमाम के साथ दुआ होती है, और अभी इमाम साहब सलाम फेरते हैं और पीछे से आवाज आती है दम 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 दम, लोग भागना शुरू हो गए और लोग प्रैक्टिकली ये कह रहे होते हैं हमें दुआ की जरूरत नहीं है, हमें दुआ की जरूरत नहीं है। और इज्तिमाई दुआ जिसमें सब लोग मिलकर आमीन कहते हैं, अगर उसमें एक बंदे की आमीन कबूल हुई तो सबकी आमीन अल्लाह कबूल कर ले। जब ये कहा कि या अल्लाह मेरे सारे गुनाहों को माफ फरमा दे, तो सब कहते हैं आमीन। एक की भी आमीन तो उसकी बरकत से सबके गुनाह माफ। अल्लाह मुझे जन्नत अता फरमा, एक ने भी आमीन कह दी, सबकी आमीन कबूल हो गई, सबके लिए दुआ कबूल हो गई। और हम इतनी अफरा तफरी में कि हमारे पास वो चंद मिनट की दुआ के लिए हमारी तबीयत के ऊपर बेजारी पैदा हो जाती है, हमें तकलीफ होती है, इशारों के ऊपर हमें लेट हो जाए, हम ट्रैफिक के अंदर फंस जाए, लेकिन दुआ वो नहीं मांग रहे। अब दुआ मुखल इबादा फरमाया, इबादत का मगज वो दुआ है। और फिर दुआओं के अंदर ये अल्लाह ने, याद रखिएगा, मुसलमान को जो जुबान अता की है और जो मकाम अता किया है, और जिसने कलमा पढ़ लिया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, उसकी जुबान से निकलने वाला जुमला ये याद रखिएगा अल्लाह ने पूरा करना है। उसने जो मांगा अल्लाह ने पूरा करना। जो भी दुआ की, बल्कि हमारे बुजुर्ग गुजरे हैं हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह, बहुत सारी तसानीफ उनकी, एक बहुत बड़ी अहम तसनीफ जो हर घर में लोगों के है और हर घर में होनी चाहिए, बेशती जेवर। खवातीन एक एक करके उसको पढ़े, मर्द उसको पढ़ा करें, बेशती जेवर। मामूल बना ले थोड़ा सा, एक मसला लिखा हुआ है वो पढ़ लें, बस पता लग जाएगा मसला क्या। खवातीन बड़े बेशती जेवर, बहुत सारी किताबें लिखी। वो फरमाते हैं कि मैं तुम्हें एक ऐसा तरीका बता दूं कि शैतान तुम्हें गुनाह करवाने से दूर कर देगा। और वो तरीका क्या? कि अल्लाह से अपने गुनाहों की माफी मांगना शुरू करो, और गुनाह हो जाए तो फौरन माफी के नफिल पढ़ो कि या अल्लाह मुझे माफ कर दो। पूरा दिन गलतियां हो
رات کو ایک کام کر لو، مرد کے بچے بن جاؤ کہ 24 گھنٹے میں ایک مرتبہ 2 نفل 2 منٹ میں جلدی جلدی، کوئی اہتمام نہیں لمبا چوڑا، بس جلدی سے پڑھ کے صلاۃ التوبہ کے یا اللہ مجھے معاف کر دے، یا اللہ مجھے اس گناہ سے بچا لے، اور ساتھ ایک لفظ کہہ دو کہ یا اللہ اگر میں اس گناہ سے نہ بچ پایا تو میں آپ سے درخواست کر رہا ہوں کہ یا اللہ ایک تو مجھے بچا لے، اور اگر میں نہ بچ پایا تو یا اللہ میری پکڑ نہ کیجیے گا، کیونکہ میں آپ سے درخواست کر رہا ہوں۔ یہ سب کہہ سکتے ہو نا سب، کسی کو کوئی دل تو نہیں آئے گا کہنے میں، کوئی بہت بڑا پہاڑ تو نہیں گرے گا، کوئی لمبا چوڑا وقت تو نہیں نکالنا پڑے گا کہ جی اتنا لمبا چوڑا وظیفہ کون کرے گا، جی ہمارے پاس تو ٹائم نہیں ہے۔ توفیق نہیں ہے، توفیق نہیں ہے کہ یا اللہ یہ گناہ ہوا مجھے معاف کر دے، نمبر 1، مجھے گناہ سے بچا لے، نمبر 2، اگر یا اللہ میں نے آپ سے کہہ دیا مجھے بچا لے، اگر میں بچ نہ پاؤں تو مجھ سے مواخذہ نہ کیجیے گا۔ اور اللہ نے دعا خود بھی بتائی، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، اے اللہ میری پکڑ نہ کیجیے گا۔ سورہ بقرہ بالکل اینڈ اس کا 3 پارہ، ربنا لا تؤاخذنا، اے اللہ میری پکڑ نہ کیجیے گا، ان نسینا اگر مجھ سے بھول چوک ہو جائے، او اخطانا یا اللہ مجھ سے غلطی اگر ہو جائے، گناہ ہو جائے، میرا مواخذہ نہ کیجیے گا، اللہ خود بتا رہا ہے۔ تو یہ دعا ہم اللہ سے کریں، اور اس کے علاوہ جو دعا ہم سمجھتے ہیں کہ ہم کر سکتے ہیں، اپنی دعا کے معمول بنائیں، اور 24 گھنٹے میں کم از کم 1 مرتبہ 2 مرتبہ ہمارا معمول ضرور ہونا چاہیے کہ جو بھی دعائیں ہمیں یاد ہیں، جس طرح ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، کہ اللہ میری دنیا کو بھی حسنہ بنا دے، میری آخرت کو بھی حسنہ بنا دے، وقنا عذاب النار، اور یا اللہ میری قبر کی زندگی کو اچھا بنا دے۔ یہ 2 انتہائیں اللہ نے بیان فرمائی، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ، کہ یا اللہ دنیا اور آخرت، دنیا بھی عمدہ آخرت بھی عمدہ، اور یہ دنیا اور آخرت کے درمیان ایک جگہ آئے گی جہاں پر آخرت میں جانے سے پہلے ہمارا سٹے ہوگا، اور وہ ہے قبر۔ وقنا عذاب النار، یا اللہ وہ جو ہمارا دار العمل اچھا بنا دے، دار الجزا اچھی بنا دے، یہ دار العمل دار الجزا کے درمیان میں جنت دوزخ کا فیصلہ ہو جائے گا، اور وہ ہے دار الانتظار۔ اگر یہ انتظار اچھے لوگوں کے ساتھ اللہ نے نصیب فرما دیا تو سمجھ لو جنت مل گئی، اور اگر یہ انتظار اچھے لوگوں کے ساتھ نہ ہوا، اور اچھے لوگوں کے ساتھ کن کا ہوگا کہ جو دین سے محبت کرنے والے ہوں گے، دینداروں سے محبت کرنے والے ہوں گے، اللہ کے نبی سے محبت کرنے والے ہوں گے، اللہ کے نبی کے طریقوں سے محبت کرنے والے ہوں گے، مرتے ساتھ ہی اللہ رب العزت محبت جس سے کرتے ہوں گے اس کے پاس پہنچا دیں گے۔ اگر کوئی فلمی ایکٹر سے محبت کرتا ہوگا، کوئی فلاں سے محبت کرتا ہوگا، فلاں سے غلط بننے سے محبت کرتا ہوگا، تو اللہ اسی کے ساتھ پہنچا دے گا۔ وقنا عذاب النار، اللہ یہ ہماری جو برزخی زندگی ہے، یا اللہ یہ اچھے لوگوں کے ساتھ گزار، تو یا اللہ ہماری دنیا بھی اچھی کر دے، سب کہہ دے آمین، ہماری آخرت بھی اچھی کر دے، اور یا اللہ یہ دار الانتظار اچھے لوگوں کے ساتھ گزارنے کی ہمیں توفیق عطا فرما۔ تو میرے دوستوں، یہ رجب کا مبارک مہینہ شروع ہو چکا ہے، اس میں آج کی بات آپ سے عرض کر دی، آئندہ جمعوں میں انشاءاللہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اگلے جمعے میں خصوصی بیان ہوگا، اور اس سے اگلا جمعہ جو 17 جنوری کا ہے انشاءاللہ خصوصی جلسہ ہوگا، جس میں سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا ہوا۔ حضرت مولانا کفیل خان صاحب دامت برکاتہم اس میں تشریف لائیں گے، اور اس کے بعد جو اگلا جمعہ ہوگا وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی انسانیت کی معراج
واقع معراج کے اوپر انشاءاللہ خصوصی بات عرض کی جائے گی۔ اللہ رب العزت سننے کی سنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔